نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه، صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا، اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، اللهم وفقنا لما تحب وترضى، آمين يا رب العالمين. آج ہمیں سب سے پہلے تو سورہ بقرہ کے آخری دو رکوعوں کا مطالعہ کرنا ہے، یہ حصہ کل رہ گیا تھا. سورہ بقرہ کی جو 39واں رکوع ہے اس کا، اس میں قرآن حکیم کی طویل ترین آیت آئی ہے، آیت الدین، یعنی انسانی معاملات میں، کاروبار میں، لین دین میں، جہاں بھی کہیں قرض کا معاملہ آ رہا ہو اس کے بارے میں خصوصی احکام ہیں جو دیے گئے ہیں. اس لیے کہ کہاوت آپ نے سنی ہوگی، القرض مقراض المحبہ، یہ قرض جو ہے یہ محبت کی قینچی ہے، کاٹ دیتی ہے. لیکن یہ کہ اسی قرض کو ضرورت تو پڑتی ہے دنیا میں، لیکن اس کے لیے جو احکام اللہ تعالیٰ نے دیے ہیں ان کی پابندی کی جائے، تو پھر اس کے اندر وہ مذرت کا پہلو نہیں رہتا. فرمایا، اے اہل ایمان، جب بھی تم کوئی معاملہ کرو ادھار کا ایک وقت معین تک کے لیے، تو لازماً اس کو لکھ لو. فاکتبوہ، یہ صیغہ امر ہے، الامر للوجوب، لکھو، یہ گویا کہ فرض اور واجب کے درجے میں. چنانچہ میں آپ کو یہ حدیث سنا دوں، حضور نے فرمایا تین قسم کے افراد ہیں کہ جن کی فریاد کو اللہ سنتا ہی نہیں، روتے رہے، جھیکتے رہے، جو چاہے کرتے رہے، اللہ سنتا ہی نہیں ان کی بات. ان میں سے ایک وہ ہے کہ جب قرض کا معاملہ کرتا ہے تو لکھتا نہیں ہے اور بعد میں روتا ہے. تو بھلے آدمی، تم نے پہلے میرا حکم نہیں مانا، تو اب تم روتے رہو، میں تمہاری بات نہیں سنوں گا. دوسرا شخص وہ ہے کہ جو اپنی بیوی کے ہاتھوں نالا ہے، شکایت کرتا ہے، روتا رہتا ہے، لوگوں کے پاس جاتا ہے، طلاق نہیں دیتا، حالانکہ میں نے تو تمہارے لیے راستہ کھول دیا ہے. اب اگر تم اس پر عمل نہیں کرتے ہو تو تمہاری کوئی فریاد میں نہیں سنوں گا. ایک تیسرا کون ہے وہ میرے ذہن میں اس وقت نہیں ہے. بہرحال یہ اس کی اہمیت ہے، فاکتبوہ، اس کو لکھ لینا چاہیے، اور یہ کہ اس پر شہادت بھی ہونی چاہیے. واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى. اس تحریر پر پھر دو گواہ بھی بنا لو. وہ گواہ وہ ہونے چاہیے جو تمہارے مردوں میں سے ہو، دو گواہ. لیکن اگر دو مرد دستیاب نہیں ہے، کوئی موقع ایسا ہے کہ نہیں ہے موجود، تو پھر ایک مرد اور دو خواتین. اور یہاں الفاظ آئے ہیں، اور جس پر کہ آج کل بڑا واویلا ہمارے مغربی تہذیب کی دلدادہ خواتین جو شور مچاتی ہیں کہ آخر یہ عورت کی گواہی آدھی کیوں ہو گئی مرد کی گواہی سے. وہ تو مساوات مرد و زن کا، ان کے تو دماغ میں جو ہے وہ ایک خناس جو ہے سمایا ہوا ہے. تو فرمایا، ان تضل احداہما، مبادہ یہ کہ ان میں سے ایک بھول جائے، فتذکر احداہما الاخرى، تو دوسری یاد دلا دے. اب اس میں سوال پیدا ہوتا ہے کہ جہاں تک نسیان کا مادہ ہے، وہ تو مردوں میں بھی ہے، عورتوں میں بھی ہے. البتہ اس آیت سے معلوم ہوتا ہے، غور سے غور کرنے سے اس کی توجیہ اور اس کی حکمت بھی سمجھ میں آ جاتی ہے. اللہ خالق ہے مردوں کا بھی عورتوں کا بھی، تو اللہ جانتا ہے کہ عورتوں میں کیا کوئی کسی اعتبار سے کوئی کمی ہے. اس نے خود ان میں بھول کا مادہ زیادہ رکھا ہے. کیوں رکھا ہے؟ اسی صورت میں ہم پڑھ چکے ہیں، للرجال علیہن درجہ، مردوں کو عورتوں پر ایک درجہ فوقیت کا حاصل ہے. گویا کہ عورت کو تابع ہو کر رہنا ہے زندگی بھر اپنے شوہر کے تابع. یہ فلسفہ مزید کھل کر آئے گا سورہ نساء میں. لیکن یہاں پہ سمجھ لیجئے، درجہ اونچا ہو گیا تو دوسرا درجہ تو نیچا ہے، ایک سیڑھی اونچی ہے تو دوسری نیچی ہے. تو گویا کہ اسے کانسٹنٹ ایک پریشر میں رہنا ہوتا ہے. بسا اوقات اس کی بات شوہر نہیں مان رہا، اسے تو شوہر کی بات ماننی پڑے گی. ہاں وہ منوا لے دلیل سے، اپیل سے، تو اور بات ہے،
لیکن اگر شوہر کی سمجھ میں بات نہیں آ رہی تو ماننا تو پڑے گی شوہر کی بات. یہ دباؤ جو ہے اگر نسیان کا جو یہ سیفٹی والو اگر نہ ہو تو واقعہ یہ ہے کہ زندگی اجیرن ہو جائے. یاد ماضی عذاب ہے یا رب, چھین لے حافظہ, چھین لے مجھ سے حافظہ میرا. یہ تو اگر جو ہم بھول نہ جائے تو صدمات جو آتے ہیں اور یہ برقرار رہے ہمارے ذہن پر تو زندگی کیسے ہو. تو اللہ نے یہ سیفٹی والو جو ہے عورتوں میں زیادہ رکھا ہے اور اسی حوالے سے یہ کہا کہ اگر ایک بھول جائے تو دوسری یاد دلا دے. تیسری اہم بات اس رکوع کے آخر میں آئی ہے اور وہ یہ ہے کہ اگر کہیں سفر پر ہو یا کوئی اور ایسی صورت ہو کہ اس میں نہ کوئی کاتب دستیاب ہے کہ جو لکھے تحریر اور نہ ہی کوئی شہداء ہے تو کیا کریں گے. فرحان مقبوضہ وَإِن كُنتُمْ عَلَى سَفَرٍ وَلَمْ تَجِدُوا كَاتِبًا فرحان مقبوضہ, تو رہن با قبضہ, جب آپ قرض دے رہے ہیں تو اس کے عوض میں کوئی شے اس کی اپنے قبضے میں لے لیجئے کہ جب تم میرا قرض واپس کرو گے یہ شے تم اپنی واپس لے لینا. تو یہ بھی گویا کہ اسلامی ایک طریقہ ہے. بہرحال یہ تو طویل ترین آیت ہے, میں نے اس کے تین نکات جو ہے آپ کے سامنے بیان کر دیے. اب اس کے بعد آتا ہے آخری رکوع سورہ مبارکہ کا جو بہت ہی عظیم ہے, عظمت والا ہے, اور یہ عام معاملہ بھی ہے قرآن مجید کی صورتوں کا کہ ابتدائی آیات بھی صورتوں کی بہت جامع بہت مؤثر ہوتی ہیں اور اختتامی آیات بھی اسی طریقے سے نہایت جامع نہایت مؤثر ہوتی ہیں. اور میں نے آپ کو بتایا تھا قرآن کا اسلوب خطبے کا ہے. خطیب اگر بات جب شروع کرے تو لوگوں کی توجہ اپنی طرف مبذول کرا لے تب وہ کامیاب خطیب ہوگا. تو شروع کا انداز ایسا ہونا چاہیے کہ سب کی توجہ کو اپنی طرف کھینچ لے, پھر چاہے وہ دائیں بائیں کی بات کرے لیکن آخر میں پھر جامع بات کہہ دے وہ امپریشن جو وہ ذہنوں پر چھوڑنا چاہتا ہے وہ واضح انداز میں جامع انداز میں آ جائے. تو اس انداز میں سمجھیے کہ 40 رکوعوں میں سے یہ جو 40واں رکوع ہے اس سورہ مبارکہ کا یہ اس انداز کا حامل ہے. للہ ما فی السماوات و ما فی الارض, بہت ہی پرجلال انداز میں اللہ ہی کا ہے جو کچھ کہے آسمانوں میں اور جو کچھ کہے زمین میں. وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُم بِهِ اللَّهُ, اور خواہ تم ظاہر کرو جو کچھ تمہارے دلوں میں ہے اور خواہ چھپاؤ اللہ تم سے حساب لے لے گا. تم کتنا ہی چھپاؤ اللہ کے علم میں ہے, تمہارے چھپانے سے وہ اللہ کے علم سے خارج نہیں ہو جائے گا. فَيَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ, یہ اختیار مطلق ہے اللہ کا, پھر وہ بخش دے گا جس کو چاہے گا اور عذاب دے گا جس کو چاہے گا. یہ اختیار مطلق ہے لیکن اللہ تعالیٰ نے قانون بنایا ہوا ہے, نیکوں کاروں کو بخشے گا اور بدکاروں کو سزا دے گا, لیکن اختیار اس کا مطلق ہے, کوئی چیلنج نہیں کر سکتا. اگر اللہ ابو جہل کو معاف کر دے تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے اللہ تم نے کیسے معاف کر دیا, یہ اللہ کا اختیار ہے. لیکن یہ کہ وہ کرے گا اپنی حکمت کے تحت اور اپنے قاعدے قانون اور سنت کے مطابق. واللہ علی کل شیء قدیر, اللہ ہر چیز پر قادر ہے. آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون, ایمان لائے رسول اس شے پر جو ان پر نازل کی گئی ان کے رب کی طرف سے. یہ مقام بڑا پیارا ہے, گویا کہ ایک پہلو سے اللہ نے رسول کو ہماری صفوں میں لا کے کھڑا کر دیا ہے. ہم ایمان لائے ہیں, اللہ کا رسول بھی ایمان لایا ہے. انا اول المسلمین انا اول المؤمنین, سب سے پہلے میں ایمان لایا ہوں. تو جو چیز ہم نے اس پر نازل کی ہے اس پر ایمان لائے اور تصدیق کی اور اس کو قبول کیا رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم. آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون, اور ایمان لائے کل صاحب ایمان لوگ. کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ, وہ سب کے جو ایمان لائے ہیں اللہ پر بھی اور اس کے فرشتوں پر بھی, اس کی کتابوں پر بھی, اس کے رسولوں پر بھی. لا نفرق بین احد من رسلہ, اور ان کا کہنا یہ کہ ہم اس کے رسولوں میں سے کسی کے مابین تفریق نہیں کرتے, تمام رسولوں کو مانتے ہیں. تفضیل تو ہو سکتی ہے کہ ایک رسول دوسرے سے افضل ہو, وہ تو ہم پڑھ چکے کل, تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض, رسولوں میں سے ہم نے بعض کو بعض پر فضیلت دی ہے. فضیلت کا معاملہ دوسرا ہے, تفریق یہ کہ ایک کو مانے ایک کو نہ مانے یہ کفر ہے. لا نفرق بین احد من رسلہ وقالوا سمعنا واطعنا, اور ان کی روش یہ ہے, وہ کہتے ہیں پروردگار ہم نے سنا اور مانا اور اطاعت کی. یہ دو الفاظ جو ہیں یہ سمجھیے قرآن مجید کی ایک اہم اصطلاح ہے, سب اطاعت, سنا اور اطاعت کرتے. جب اللہ کو مانا ہے تو اللہ کی ہر بات مانو, اس سے دلیل طلب مت کرو,
آپ کو معلوم ہے فوج کا ڈسپلن کیا ہوتا ہے، سبارڈینیٹ جو ہے وہ اپنے اگر بڑے افسر سے پوچھے کہ آپ یہ حکم دے تو رہے ہیں مجھے لیکن مجھے بتائیے کیوں دے رہے ہیں، تو پھر یہ فوج کا ڈسپلن نہیں ہے. دیئر از ناٹ ٹو ریزن وائی، دیئر از بٹ ٹو ڈو اینڈ ڈائی. سمعنا واطعنا، ہم نے سنا اور مانا، اطاعت کی. اللہ تعالی ہمیں یہ کیفیت اپنے اندر پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. غفرانک ربنا، اے پروردگار تیری مغفرت ہی کی ہم طلبگار ہیں. وإليک المصیر، اور تیری ہی جانب لوٹ جانا ہے. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، اللہ تعالیٰ کسی بھی جان پر ذمہ داری نہیں ڈالے گا مگر اس کی وسعت کے مطابق. یہ آیت کا یہ ٹکڑا جو ہے میرے لیے بڑے اطمینان اور بڑے سکون قلبی کا موجب ہے. اللہ تعالیٰ جانتا ہے میں نے اپنے ایک بندے کو کیا دیا تھا، کتنی طاقت رکھی تھی، کتنی ذہانت رکھی تھی، کتنی صلاحیت رکھی تھی، کتنی جسمانی قوت دی تھی، اسی کے اعتبار سے حساب لے گا. یہ اندھے کی لاٹھی نہیں ہے کہ سب کو برابر حق رہا، نہیں، وہ تو جانتا ہے نا میری شخصیت جن جیز سے بنی ہے، وہ جیز مجھے والدین سے ملے ہیں، والدین کو ان کے والدین سے ملے ہیں، اس میں میرا کوئی چوائس تو نہیں ہے. میری شخصیت کا ایک خاص حیولہ جو ہے وہ تو ان جیز سے بنا ہے. اللہ جانتا ہے، اس کا سپر کمپیوٹر جو ہے وہ بتائے گا کہ کس کو کیا شے دی گئی تھی، گیون کیا تھا اس کے لیے. اب اس میں اس نے کتنی محنت کی، ایک ہینڈی کیپ پرسن ہے لیکن وہ اپنی سے پوری محنت کر گیا ہے، کامیاب ہو جائے گا. لہا ما کسبت وعلیہا ما اکتسبت، اب رہ گیا یہ کہ جو کچھ ہم نے دیا، وہ سب دی اس کو، اس میں جو کچھ اس نے نیکی اپنے لیے کمائی وہ بھی اسی کے لیے ہے، اور کوئی بڑی کمائی وہ بھی اس کا وبال بھی اسی پر آئے گا. وہ خیر و شر جو بھی کمائے گا اب وہ خود اس کا ذمہ دار ہے اور وہ اس کا سزاوار ہوگا. اس کے بعد یہ دعا آ رہی ہے، بہت عظیم دعا ہے، اور وہ سنیے، ایک ہی آیت ہے طویل اور دعا بہت طویل ہے. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، پروردگار ہم سے مواخذہ نہ کیجو اگر ہم بھول جائیں یا ہم چوک جائیں. بھول چوک جسے ہم کہتے ہیں، نسیان اور خطا. خطا کہتے ہیں نشانہ خطا ہو گیا، ایک شخص اپنی امکانی کوشش کر رہا ہے کہ وہ ٹارگٹ کے اوپر گولی لگے لیکن نہیں لگی، ہٹ گئی، کوشش اس کی تھی، تو وہ ہے خطا، نشانہ خطا ہو گیا کہ اپنی پوری بھرپور کوشش کے باوجود آدمی ٹارگٹ کو ہٹ نہ کر پائے. تو ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، پروردگار ہمارے نسیان اور خطا پر ہم سے مواخذہ نہ کیجو. ربنا ولا تحمل علینا اصرا کما حملته علی الذین من قبلنا، اور پروردگار ہمارے ہم پر اتنا بوجھ نہ ڈالیو کہ جس کو ہم لے کر چل نہ سکے، جیسا کہ تو نے بوجھ ڈال دیا تھا پچھلوں پر. حمل کہتے ہیں وہ بوجھ جس کو لے کر انسان چل سکے، اسر کہتے ہیں وہ بوجھ کے جس کے تحت پھر انسان دب کر رہ جائے، چل نہ سکے. تو پروردگار ہم پر ہماری طاقت کے مطابق بوجھ ڈالیو. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا بھی، پروردگار ہم پر ذمہ داری نہ ڈالیو اس کی جس کی کہ ہمارے اندر سکت نہیں. واعف عنا، اور ہم سے درگزر کیجو. واغفر لنا، اور ہمیں بخشتا رہیو. وارحمنا، ہم پر رحمت فرماتا رہے. انت مولانا، تو ہمارا ساتھی ہے، تو ہمارا ولی ہے، ہمارا مولا ہے، ہمارا پشت بنا ہے، ہمارا مددگار ہے. فانصرنا علی القوم الکافرین، بس مدد کر ہماری کافروں کے مقابلے میں. یہ ٹکڑا بہت اہم ہے، اس لیے کہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ در حقیقت یہ گویا کہ تمہید ہے غزوہ بدر کی، کہ جب آیا چاہتا ہے. اس کے بعد یوں سمجھیے ترتیب کے اعتبار سے تو یہ ہے کہ سورہ بقرہ کے بعد سورہ محمد جو 26 پارے میں وہ نازل ہوئی ہے، چھوٹی سورت ہے، 4 رکوع کی سورت ہے، اس میں حکم قتال آیا ہے واضح الفاظ میں. اس لیے کچھ منافقین نے کہنا شروع کر دیا تھا کہ یہ قتال کا حکم جو ہے حضور نے کچھ اپنی طرف سے دے دیا ہے، واضح طور پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے نہیں آیا ہے. اگر تو یہاں آیا ہے لیکن سورہ بقرہ کے اندر وہ آیا، وہ جو تم سے قتال کرے تم اس سے قتال کرو، لیکن یہ کہ خود انیشیٹو لے کر آگے جانا، اس کے لیے سورہ بقرہ کے اندر کوئی حکم نہیں ہے. لیکن یہ کہ سورہ محمد میں ہے صلی اللہ علیہ وسلم. پھر اس کے بعد جو ہے غزوہ بدر ہوا، غزوہ بدر کے بعد سورہ انفال نازل ہوئی، سورہ انفال کے بعد پھر سورہ آل عمران ہے. تو سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران میں فصل ہے 1 سال کا، اگلی سورت جو ہم پڑھنے والے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وانزل التوراة والانجيل من قبل هدى للناس وانزل الفرقان صدق الله العظيم. سورة آل عمران جو ہے میں عرض کر چکا ہوں پہلے کہ حضور نے ایک نام دیا ہے سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران کو الزہراوین، دو نہایت روشن اور تابناک سورتیں جن کے بارے میں فرمایا کہ قیامت کے میدان میں، میدان حشر میں جہاں کسی کے لیے کوئی سایہ نہیں ہوگا، یہ سورتیں دو بدلیوں کی شکل میں غمامتان یا غیارتان کی شکل میں آئیں گی اور ان لوگوں پر سایہ کریں گی کہ جن کو ان سے خصوصی انس تھا، خصوصی محبت تھی. ایک بات میں تعارف قرآن کی جو میری تقریر تھی اس میں نہیں آپ کو بتا سکا، وہ اہم بات تھی کہ قرآن مجید کی اکثر سورتیں جوڑوں کی شکل میں ہیں، جوڑے جوڑے، جیسے معوذتین، اب ایک ہی مضمون ہے تعوذ کا لیکن دو سورتوں میں تقسیم کر دیا. اسی طرح کا یہ جوڑا ہے سورہ بقرہ سورہ آل عمران، اسی لیے ایک نام حضور نے تجویز کر دیا الزہراوین. دونوں کا آغاز ہو رہا ہے الف لام میم سے، یہی حروف مقطعات تھے جن سے سورہ بقرہ شروع ہوئی، انہیں سے یہ سورہ آل عمران شروع ہو رہی ہے. وہاں بھی اس کے بعد کتاب کا ذکر تھا، ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، یہاں بھی سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے نزول کتب جو ہے اس کا تذکرہ فرمایا ہے. اس سورہ مبارکہ کے مضامین میں بڑی مشابہت آپ دیکھیں گے سورہ بقرہ کے مضامین کی، اور اس کی جو تقسیم ہے وہ بھی سورہ بقرہ کی طرح نصفین، دو آدھے آدھے حصوں میں کلیئرلی ڈسٹنکٹلی منقسم ہے، بلکہ یہاں یہ تقسیم بہت واضح ہے. کل 200 آیات ہیں، 20 رکوع ہیں، 10 رکوع حصہ اول، 10 رکوع حصہ ثانی. حصہ اول میں اصل خطاب کا رخ اہل کتاب اور ان میں سے بھی خاص طور پر نصارہ کی طرف، عیسائیوں کی طرف، جبکہ سورہ بقرہ میں نصاب یہود کی طرف خطاب تھا. اب اہل کتاب کا جو دوسرا گروہ ہے نصارہ، ان کے ساتھ خطاب ہے اصلا، لیکن یہ کہ دونوں کو ملا کر بھی خطاب کیا گیا. پہلا حصہ وہ ہے، دوسرے حصے میں سارا خطاب مسلمانوں سے. پھر یہ کہ یہ دونوں حصے تین اور تینوں جو ہے یہ دونوں جگہ پر یہ ورٹیکل ڈویژن ہے. پہلے حصے میں 32 آیات، پھر 31 آیات، پھر 38 آیات، لیکن رکوعوں کا حساب نہیں ہے. دوسرے حصے میں 2 رکوع، پھر 6 رکوع، پھر 2 رکوع. اس طریقے سے یہ ورٹیکل، جس کو میں نے کل کہا تھا کہ یہ تقسیم ان دونوں حصوں کے اندر موجود ہے. پہلا حصہ جو ہے نصف اول کا، 32 آیات نہایت تمہیدی جو ہے وہ جامع ہے، ان میں حکمت ہے، دین کی بنیادی دعوت ہے، جیسے کہ سورہ بقرہ کے پہلے 4 رکوع تھے. پھر 31 آیات میں خطاب خالص عیسائیوں کے ساتھ، اور اس میں مقصود یہ ہے کہ ان کی جو سب سے بڑی گمراہی تھی کہ انہوں نے حضرت مسیح کو اللہ کا بیٹا قرار دے دیا صرف اس لیے کہ وہ بن باپ کے پیدا ہوئے، اس کی نفی کی گئی ہے. ان کی سب سے بڑی گمراہی یہی تھی. پھر یہ ہے کہ 38 آیات میں پھر یہود اور نصارہ دونوں کو جمع کر کے یا اہل الکتاب خطاب ہوا ہے. تو آئیے بسم اللہ کرتے ہیں. اب یہ نصف اول کا حصہ اول ہے سب سے پہلے جو ہم پڑھ رہے ہیں. الف لام میم، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، اللہ وہ ہستی ہے کہ جس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ زندہ جاوید ہے اور پوری کائنات کو اور تمام موجودات کو تھامنے والا، تھامے ہوئے. نزل علیک الکتاب بالحق مصدقا لما بین یدیہ وانزل التوراۃ والانجیل من قبل ھدی للناس وانزل الفرقان. اس نے اے نبی آپ پر کتاب نازل فرمائی ہے جو کہ تصدیق کرتے ہوئے آئی ہے اس کی کہ جو اس کے سامنے موجود ہے، اور اس نے اتاری تھی تورات بھی اور انجیل بھی، من قبل، پہلے، ھدی للناس، اور یہ سارا سلسلہ کیا ہے؟ انسانوں کے لیے ہدایت، جو سورہ بقرہ کے 4th رکوع کے آخر میں آیا تھا، فاما یاتینکم منی ھدن فمن تبع ھدایا فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون. لیکن آگے چل کر اس رکوع میں ایک بہت اہم مضمون آ گیا ہے کہ آسمانی کتابوں میں دو طرح کی آیات ہوتی ہیں. هو الذي انزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن ام الكتاب واخر متشابهات. وہی ہے جس نے اے محمد آپ پر نازل کی ہے یہ کتاب، اس میں کچھ آیات تو ہیں محکم، مضبوط، واضح، صریح، وہ ہے اصل جڑ، اصل بنیاد، اصل مقصود جو ہے ہدایت چونکہ دینے کے لیے قرآن مجید نازل ہوا ہے. تو کیا فرض ہے، کیا آپ کے لیے حرام ہے، کیا واجب ہے، کیا جائز ہے، یہ چیزیں بتانے کے لیے جو احکام کی آیات آئی ہیں وہ محکم ہیں، بالکل واضح ہیں، ان کے مدلول میں، ان کے مفہوم میں کہیں کوئی اشتباہ نہیں ہو سکتا.
اخر و متشابہات، لیکن دوسری کچھ آیات ایسی بھی ہیں کہ ان میں کچھ تشابہ سا پڑ جاتا ہے، مشابہت سی پیدا ہو جاتی ہے. یہ کون سی آیات ہے؟ اچھی طرح سمجھ لیجئے، میں نے تعارف قرآن والی تقریر میں عرض کیا تھا کہ ایک تو جو عالم غیب کے امور قرآن مجید بیان کرتا ہے وہ ہمارے فہم سے ماورا ہے، ذات باری تعالی، صفات باری تعالی، فرشتوں کا وجود، جنت اور دوزخ. اب یہ سب کچھ جو ہے یہ انسین ورلڈ ہے ہمارے لیے، لہذا اس کی ہمیں کوئی چونکہ تجربہ نہیں ہے، اس کے لیے ہماری زبان میں الفاظ بھی صحیح نہیں ہے، لیکن اس کا کچھ نہ کچھ علم ہمیں دینا ضروری ہے. تو ہماری زبان میں، ہمارے مشاہدات میں جو قریب تر کوئی کانسیپٹ اور فینومینا ہے، ان کے حوالے سے ان کی رہنمائی کی گئی ہے، لیکن اس کے حقیقی مفہوم کو اس دنیا میں رہتے ہوئے، اس حیات دنیاوی میں ہم نہیں سمجھ سکتے. وہ تو آخرت ہی میں سمجھ میں آئیں گی جب وہ حقائق سامنے آ جائیں گے. اور ایک دوسری قسم آیات متشابہات کی وہ ہے کہ یہ جو یونیورسل فینومینا ہے، ان کی جو توجیہات ہیں، سائنٹیفک فینومینا، قرآن مجید نے ان کی طرف اشارے کیے ہیں. لیکن آج سے ہزار سال قبل جو ہے، فرض کیجئے کہ ابھی نو انسانی کا علم جو ہے سائنسی اعتبار سے ابھی اتنی ابتدائی سٹیج میں تھا کہ وہ ان چیزوں کو سمجھ نہیں سکتے تھے، تو وہ چیزیں بھی متشابہات میں تھیں. اب بھی یہ کہ اگرچہ یہ 1400 برس جو گزرے ہیں ان میں سے بہت سی چیزیں اب سمجھ میں آ گئیں. ڈاکٹر موریس بوکائی نے اسی لیے کتاب لکھی دی قرآن، دی بائبل اینڈ سائنس، کہ قرآن مجید میں کوئی ایک حرف بھی غیر سائنسی ثابت نہیں ہوا آج تک، جبکہ تورات کے اندر بہت سی چیزیں ثابت ہو چکی ہیں کہ ان سائنٹیفک ہے اور غلط ہے سائنس کے نقطۂ نگاہ سے. اور یہ فرینچ سرجن تھے ڈاکٹر موریس بوکائی، اب ایمان لا چکے ہیں، اللہ کا شکر ہے، ان کی کتاب بڑی مارکت الا رہا ہے. اس اعتبار سے رفتہ رفتہ بہت سی چیزیں تو منکشف ہو گئی، اب بھی موجود ہیں، مثلاً 7 آسمان، ہمیں کیا پتا، اب بھی نہیں معلوم ہوگی، لیکن لازماً ایک وقت آ جائے گا کہ جبکہ معلوم ہوگا کہ یہ تھی وہ حقیقت جس کو قرآن نے 7 آسمانوں سے تعبیر کیا تھا، لیکن اس وقت تک کے لیے یہ متشابہات میں ہے. اب فرمایا کہ جن لوگوں کے دلوں میں کجی ہے، فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْ ابْتِغَاءِ الْفِتْنَةِ وَابْتِغَاءِ تَأْوِيلِهِ، تو وہ پیچھے پڑے رہتے ہیں کھود کرید میں ان متشابہ آیات کے، تاکہ ان کا جو ہے فتنے بھی اٹھائے. اب ظاہر بات ہے جب ان کا حقیقی مفہوم آپ کے ذہن کی گرفت میں آ ہی نہیں سکتا، تو کوئی نہ کوئی آپ غلط تصور قائم کریں گے اور اس سے ایک فتنہ لوگوں کے اندر اٹھا دیں گے. اور یہ کہ آپ چاہتے ہیں اس کی اصل حقیقت کو جان لینا، جب وما یعلم تاویلہ الا اللہ، جبکہ اس کی اصل حقیقت کوئی نہیں جانتا سوائے اللہ کے. اس کے برعکس جنہیں رسوخ فی العلم حاصل ہے ان کا قول کیا ہے، والراسخون فی العلم یقولون آمنا به کل من عند ربنا، جو راسخ ہوتے ہیں، پختہ ہوتے ہیں، جن کا علم جو ہے پختہ ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم سب پر ایمان لاتے ہیں، آیات محکمات پر بھی، متشابہات پر بھی، سب ہمارے رب کی طرف سے آئی ہے. وما یذکر الا اولو الالباب، لیکن یہ نصیحت صرف انہی کو حاصل ہوتی ہے کہ جو واقعتا عقل والے ہیں، سوچ والے ہیں، شعور والے ہیں. وہ کیا کہتے ہیں؟ یہ بڑی پیاری دعا آئی ہے، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا، اے رب ہمارے، جبکہ تو نے ہمیں ہدایت دی ہے تو اب ہمارے دلوں کو کج نہ ہونے دے، ہمارے دلوں کو کجی میں نہ ڈال. وہب لنا من لدنک رحمہ، اور ہمیں اپنے خاص خزانہ فیض سے رحمت عطا فرما، انک انت الوہاب، یقیناً تو ہی ہے بخشنے والا اور دینے والا. ربنا انک جامع الناس لیوم لا ریب فیہ ان اللہ لا یخلف المیعاد، پروردگار یقیناً تو جمع کرے گا تمام انسانوں کو اس دن جس کے آمد میں کوئی شک نہیں ہے، اور یقیناً تو اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا، تو نے بتایا ہے کہ وہ ایک دن آئے گا، وہ دن آ کر رہے گا. تو یہ پہلا رکوع تھا اس سورہ مبارکہ کا. دوسرے رکوع میں کچھ چیلنج کے انداز میں کفار سے کہا گیا ہے کہ تم چاہے کتنا ہی ایڑی چوٹی کا زور لگا لو، لیکن اللہ تعالیٰ کا یہ دین جو ہے یہ غالب آ کر رہے گا. اب چونکہ غزوہ بدر کے بعد بنو قینقاع جو ایک قبیلہ تھا یہود کا، اس نے کچھ سرکشی اختیار کی تھی، تو معلوم ہوتا کہ اس کی طرف روح سخن ہے. لیکن اس سورہ، اس رکوع کے اندر ایک بہت بڑی نفسیاتی حقیقت بھی آئی ہے. وہ کیا ہے؟ زُيِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ مِنَ النِّسَاءِ وَالْبَنِينَ وَالْقَنَاطِيرِ الْمُقَنطَرَةِ مِنَ الذَّهَبِ وَالْفِضَّةِ وَالْخَيْلِ الْمُسَوَّمَةِ وَالْأَنْعَامِ وَالْحَرْثِ. یہ ریئلزم ہے قرآن کا، حقیقت پسندی، حقیقت کا اعتراف ہونا چاہیے.
ہم کہہ نہیں نہیں کوئی ضرورت نہیں، یہ کوئی محبت نہیں ہو سکتی، یہ کوئی یعنی مال سے محبت اور عورتوں سے محبت، بیویوں سے محبت، اولاد سے محبت، یہ بے بنیاد نہیں. قرآن کہتا ہے نہیں، ہم نے یہ دل میں ڈالی ہوئی ہے، یہ محبتیں ہم نے ڈالی. یہ محبتیں نہ ہو تو دنیا کا دھندا جو ہے یہ رونقیں کہاں رہے ہیں پھر؟ یہ ساری رونقیں جو ہیں تو وہ تو انہی محبتوں کے بل پر تو یہ سارا نظام چل رہا ہے. زین للناس، مزین کر دی گئی ہے لوگوں کے لیے، حب الشہوات من النساء، برغوب چیزیں جیسے عورتیں، والبنین اور بیٹے، والقناطیر المقنطرہ اور جمع کیے ہوئے مال، من الذهب والفضہ سونے کے ڈھیر اور چاندی کے ڈھیر، والخیل المسومہ اور نشان لگائے ہوئے پیڈگری والے جو گھوڑے ہوتے ہیں اعلیٰ نسل کے، والانعام اور مویشی، والحرس اور کھیتی، ذالک متاع الحیات الدنیا. یہ بات ایک بندہ مومن سمجھ لے کہ یہ دنیا کی زندگی کے برتنے کا رہنے کا ساز و سامان ہے، یہ مستقل دولت نہیں ہے، سب کو چھوڑ کر ایک وقت جانا پڑے گا. واللہ عندہ حسن المآب، اللہ ہی کے پاس ہے اصل جو ٹھکانہ ہے لوٹنے کی جگہ. یہ عارضی چیزیں ہیں، وہاں جو کچھ ملے گا وہ مستقل ہوگا، اصل نعمت وہ ہے، یہ اس کا ایک سایہ سا ہے، ایک ٹرانزیشنل سا ایک پیریڈ ہے جو ہماری زندگی کا ہے، اصل زندگی وہ ہے. وَإِنَّ دَارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. یہ کون لوگ ہیں جو اس حقیقت تک پہنچ جاتے ہیں؟ الذین یقولون ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. وہ یہ کہتے ہیں پروردگار ہم ایمان لائے، بس ہمارے گناہ بخش دے اور ہمیں عذاب نار سے، جہنم کی آگ سے ہمیں بچا لے. اور ان کی صفات کیا ہے؟ الصابرین والصادقین والقانتین والمنفقین والمستغفرین بالاسحار، جو کہ صبر کرنے والے ہیں، راست باز، راست گو، راست رو ہے. صادق میں تینوں پہلو آ جائیں گے، راست باز، راست رو، راست گو، صحیح بات کہنی، صحیح راستے پر چلنا، صحیح طرز عمل اختیار کرنا. والقانتین، فرما برداری اختیار کرنے والے. والمنفقین، اور خرچ کرنے والے اللہ کی رضا جوئی کے لیے. والمستغفرین بالاسحار، اور صبح کے اوقات میں استغفار کرنے والے. یہ جو رات کا پچھلا پہر ہے جسے آپ انگریزی میں کہتے ہیں دی اسمال آورز آف دی مارننگ، اس میں کوئی جاگے اور اس وقت اللہ سے استغفار کرے، یہ تہجد کا وقت ہے، تو یہ گویا کہ بہت ہی بابرکت وقت ہے. تو یہ سارے اوصاف اللہ تعالی ہمیں توفیق دے کہ ہم اپنے اندر پیدا کر لیں. تیسرے رکوع میں بھی ایک بہت عظیم دعا آئی ہے. اس سورہ مبارکہ میں دعائیں جو ہیں ان میں ایک سے ایک بڑھ کر جو ہے مؤثر دعا ہے. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. کہو اے نبی، کہو اے مسلمانوں، کہو اے اللہ جو کل مالک الملک ہے، کل کائنات کا مالک مطلق ہے، تو تل ملک من تشاء، تو ملک اور حکومت اور اقتدار دیتا ہے جس کو چاہتا ہے، وتنزع الملک ممن تشاء، اور سلب کر لیتا ہے، چھین لیتا ہے اقتدار اور حکومت اور غلبہ جس سے چاہتا ہے، وتعز من تشاء، اور تو عزت دیتا ہے جس کو چاہتا ہے، وتذل من تشاء، اور تو ذلیل کر دیتا ہے جس کو چاہتا ہے. اختیار تیرے ہاتھ میں ہے، بیدک الخیر، خیر کل کا کل تیرے ہاتھ میں ہے، انک علی کل شیء قدیر، اور یقیناً تو ہر شے پر قادر ہے. تولج اللیل فی النہار، وہ رات، تو رات کو پروتا ہوا لے آتا ہے دن میں، وتولج النہار فی اللیل، دن کو پروتا ہوا لے آتا ہے رات میں سے، وتخرج الحی من المیت، مردہ میں سے زندہ کو برآمد کرتا ہے، مردہ زمین پڑی ہوئی تھی اور اس کے اندر سے لہلہاتے ہوئے پودے نکل آئے، وہ زندگی کا منظر ہے. وتخرج المیت من الحی، اور زندہ میں سے مردہ کو نکالتا ہے. وترزق من تشاء بغیر حساب، اور تو رزق دیتا ہے جس کو چاہتا ہے بغیر حساب. یہ جو نصف اول کا حصہ اول ہے، اس کی آخری دعایات اب آپ کو سنا رہا ہوں، یہ چوتھے رکوع کے شروع میں آئی ہے، اور اس میں فرق بیان کیا گیا ہے. ایک مرحلہ اور مرتبہ ہے اطاعت خدا و رسول، یہ تو کم ترین ہے، لازمی ہے،
کوئی شخص اس کو اختیار نہیں کرتا تو مسلمان ہی نہیں ہے. کہیں پاؤں پھسل گیا غلطی ہو گئی وہ بات اور ہے, لیکن اصول کے طور پر اسے اختیار کرنا پڑے گا کہ مجھے ماننا ہے اللہ کو اور اس کو رسول کو اور اس کے ہر حکم کی اطاعت کرنی ہے. ایک اس سے اونچا مرحلہ ہے اتباع رسول, وہی کچھ کرنا جو رسول نے کیا صلی اللہ علیہ وسلم, چاہے رسول نے حکم نہیں دیا. ایک ہے جو رسول نے حکم دے دیا وہ تو واجب الاطاعت ہے, واجب التعمیل ہے, وہ تو کم ترین ہے, لازمی ہے. ایک وہ ہے کہ جو حضور نے خود کیا, حضور نے کوئی جائیداد نہیں بنائی. اللہ کے کوئی بندے ایسے بھی ہو سکتے ہیں جو اتباع رسول میں طے کر لیں کوئی جائیداد نہیں بنائے گی, اور صوفیاء کرام نے یہ کیا, تبھی ان کے اندر وہ تاثیر پیدا ہوئی کہ ایک ایک کے ہاتھوں, معین الدین اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کے ہاتھ پر 90,000 انسان جو ہے ایمان لایا ہے, جبکہ ابھی ہندو راجپوتوں کی حکومت کے مرکز میں جا کر وہ بیٹھ گئے تھے. یہ نہیں تھا, یہاں ہمارے جو آئے ہیں علی ہجویری رحمۃ اللہ علیہ, یہ اس وقت آئے جبکہ اسلامی حکومت یہاں قائم ہو چکی تھی, چاہے اسماعیل بخاری ہو چاہے علی ہجویری ہو. لیکن معین الدین اجمیری کہاں جا کر بیٹھا ہے, راجپوتوں کے گڑھ میں جا کر بیٹھا ہے, رائے پتھورا کے مرکز میں, اور وہاں اس درویش نے دعوت دی ہے اور 90,000 انسان ایمان لائے. لیکن یہ کیا تھے, وہ اتباع رسول کرنے والے لوگ تھے. ایک ہے کہ انسان طے کر لے وہی لایا عمل اختیار کروں گا زندگی میں کہ جو رسول نے اختیار کیا, یہ ہے بلند تر مقام اور یہ ہے محبوبیت خداوندی کا مقام. فرما قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ, اے نبی ان سے کہہ دیجئے اے مسلمانوں اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میرا اتباع کرو اللہ تم سے محبت کرے گا. اتباع, اتباع میں اطاعت تو ہے ہی ہے, اطاعت سے آگے بڑھ کر. حضور نے یہ نہیں کہا کہ کوئی جائیداد نہ بناؤ, کسی سے نہیں کہا مسلمان سے نہیں, لیکن حضور نے نہیں بنائی. حضور نے اپنی پوری زندگی جو ہے وہی کے آغاز کے بعد سے لے کر کوئی معاش کے لیے ایک لمحہ صرف نہیں کیا. لیکن آپ نے یہ حکم نہیں دیا عام آدمی کے لیے, معاش کے لیے بھی اسے کچھ نہ کچھ محنت کرنی ہے. ایک شخص وہ جو طے کر لیتا ہے کہ مجھے حضور کے ہی نقش قدم پر چلنا ہے. تو فرمایا یہ تو ہے اونچا مقام, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم, اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میرا اتباع کرو اللہ تم سے محبت کرے گا اور تمہاری تمام لغزشوں کو بخش دے گا, واللہ غفور الرحیم, اور اللہ غفور الرحیم ہے. باقی اس سے کم تر قل اطیعوا اللہ والرسول, اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت تو لازم ہے ہی. فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ, اگر اس اطاعت سے بھی روگردانی کر رہے ہیں تو اللہ کو یہ کافر بالکل پسند نہیں, یہ تو کافر ہو گئے. پھر درجہ کہاں کا, اطاعت تو لازم ہے, جو حکم نے دیا اس سے سرتا بھی, پھر اسلام کہاں رہا؟ اسلام تو نام ہے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کا. اس کے بعد دوسرا حصہ شروع ہو رہا ہے اس کا, جو کہ 31 آیات پر مشتمل ہے. جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں اس میں یہ روح سخن ہے پورا کا پورا وہ نصارہ پر. حضرت مسیح علیہ السلام کے حالات کچھ بیان کیے, اور اس میں خاص طور پر جو ہے یہ بھی سمجھ لیجئے کہ یہ 9 ہجری میں نازل ہوئی ہیں آیات. نجران جو ہے عرب کے جنوب میں ایک علاقہ ہے جہاں پہ کہ عیسائی آباد تھے. عرب کے شمال میں یہ خیبر کا علاقہ تھا وہ یہودی آباد تھے. نجران یہ جنوب میں تھا, یہاں عیسائی آباد تھے. وہاں سے وفد آیا تھا بہت بڑا, 70-75 افراد کا, اور 3 بڑے ان کے علماء آئے تھے حضور سے گفتگو کرنے کے لیے. تو الوہیت مسیح کا مسئلہ, اس پر ساری گفتگو ہوئی. وہ ہے گفتگو کہ جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ آیات نازل کی اپنے بندے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنمائی کے لیے. چنانچہ اس میں آغاز ہوتا ہے ان اللہ اصطفى آدم و نوحا و آل ابراہیم و آل عمران علی العالمین, اللہ تعالیٰ نے آدم اور نوح اور آل ابراہیم اور آل عمران ان سب کو تمام جہان والوں پر فوقیت دی اور پسند کر لیا. یہ نبوت کا سلسلہ جو چلا ہے حضرت آدم سے لے کر حضرت نوح تک آدم کی اولاد میں, نوح کے بعد سے لے کر حضرت ابراہیم تک نوح کی اولاد میں, حضرت ابراہیم کے بعد سے حضرت محمد تک حضرت ابراہیم کی اولاد میں. لیکن اس کے بعد خاص طور پر ذکر ہو رہا ہے حضرت یحییٰ, ان کے والد تھے حضرت زکریہ, بہت بوڑھے ہو چکے تھے, بہت بوڑھے, اور ان کی جو اہلیہ تھیں وہ بھی بہت نیک خاتون تھی لیکن ساری عمر بانجھ رہی تھی. حضرت مریم جب پیدا ہوئی ہیں تو ان کی والدہ نے نظر مان لی تھی کہ پروردگار میرے پیٹ میں اس امید میں کہ بچہ لڑکا ہوگا
وہ میں ہر ذمہ داری سے اسے آزاد کر کے تیرے ہیکل تیری عبادت گاہ جو ہے اس کے خادموں میں شامل کر دوں گی کہ اس کی خدمت کرے. رب انی نظرت لک ما فی بطنی محررا, جو میرے پیٹ میں جو بچہ ہے وہ میں تیری نظر کرتی ہوں. اللہ نے اس نظر کو قبول کر لیا, لیکن جب بچہ ہوا تو وہ بچی تھی مریم. اب انہوں نے تو کہا رب انی وضعتھا انثیٰ, پروردگار یہ تو میں جو جنی ہوں یہ تو لڑکی ہو گئی ہے پیدا. اللہ نے فرمایا ولیس الذکر کالانثیٰ, جیسی یہ لڑکی ہے ویسا کون سا لڑکا ہوگا. مریم کا جو مقام ہے وانی سمیتھا مریم, پھر یہ کہ انہوں نے کہا والدہ نے کہ میں نے مریم ان کا نام رکھا ہے. بہرحال اللہ تعالیٰ نے پھر مریم کو حضرت زکریہ جو اس وقت کے نبی تھے ان کی کفالت میں دے دیا, ان کی تربیت ان کی پرورش وہ حضرت زکریہ کے اندر. حضرت زکریہ جب بھی ہیکل میں داخل ہوتے تھے, حجرہ تھا ایک علیحدہ حضرت مریم کا, دیکھتے تھے وہاں انواع و اقسام کے کھانے رکھے ہوئے, بے موسمی میوے رکھے ہوئے, یہ کہاں سے آ رہے ہیں؟ وہ پوچھتے تھے یا مریم و انا لک ھذا, یہ کہاں سے آ جاتے ہیں؟ قالت ھو من عند اللہ, وہ انہوں نے جواب دیا کہ یہ سب اللہ کی طرف سے, یعنی معجزانہ طور پر غیب سے اللہ تعالیٰ ان کو غذا دے رہا تھا. اس پر ھنالک دعا زکریہ ربہ, اب ایک ہوک سی اٹھی حضرت زکریہ کے دل میں کہ اللہ کی اتنی بڑی نعمت اور اس کا اتنا بڑا فضل اس بچی پر ہے, تو اللہ سے میں بھی دعا کروں, میرا بھی دامن امید اللہ تعالیٰ بھر دے. اب اس وقت انہوں نے اللہ سے دعا کی, قال رب ہب لی من لدنک ذریۃً طیبہ, پروردگار مجھے خاص اپنے فضل سے ایک بڑی پاکیزہ اور صالح اولاد عطا فرما. انک سمیع الدعاء, یقیناً تو دعا کا سننے والا ہے قبول کرنے والا ہے. فنادت الملائکۃ وہو قائم یصلی فی المحراب, تو فرشتوں نے انہیں پکار کر کہا جبکہ وہ محراب میں نماز پڑھ رہے تھے, ان اللہ یبشرک بیحیٰ, اللہ تعالیٰ بشارت دیتا ہے تمہیں یحییٰ کی, مصدقاً بکلمۃ من اللہ, وہ تصدیق کریں گے اللہ کے کلمے کی, اللہ کی طرف سے کلمہ آنے والا ہے حضرت مسیح, ان کی تصدیق کریں گے حضرت یحییٰ. وسیدًا وحصوراً ونبیًا من الصالحین, بڑے سردار ہوں گے اور یہ کہ مجرد تجرد کی زندگی گزاریں گے اور وہ صالحین میں سے نیک نبی ہوں گے. قال رب انا یکون لی غلام, اب وہ تعجب ہو رہا ہے حضرت زکریہ کو, پہلے خود دعا بھی کی ہے کہ پروردگار میرے یہاں بیٹا کیسے ہو جائے گا, وقد بلغ لی الکبر وہ امراتی عاقر, اور میں بوڑھا پھوس ہو چکا ہوں اور میری بیوی جو ہے وہ ساری عمر بانجھ رہی ہے. قال کذلک اللہ یفعل ما یشاء, اللہ نے فرمایا کہ اسی طرح اللہ کرتا ہے جو چاہتا ہے, اسے کسی وسیلے کی ذریعے کی حاجت نہیں ہے. یہ وسائل اور ذرائع اور میٹیریل مینز یہ تو ہمیں ضرورت ہوتی ہے, اللہ جو کرنا چاہے اس کی شان یہ ہے کہ وہ یقول لہ کن فیکون. اب اس کو قرآن نے پہلے پیش کیا کہ اگر صرف بن باپ کے پیدائش حضرت مسیح کا معاملہ جو ہے وہ ان کی الوہیت پر دلالت کر سکتا ہے, تو سوچو کہ حضرت یحییٰ کی ولادت کیسے ہوئی ہے, ایک انتہائی بوڑھے شخص کے ہاں اور ایک عورت وہ جو ساری عمر مان گئی ہے بوڑھی عورت ہے, ان کی اولاد ہو گئی, تو یہ بھی تو معمول کے مطابق بات تو نہیں ہے. ذرا ایک قدم اور آگے اللہ نے اس میں کیا ہے کہ حضرت مریم کے ہاں جو ولادت ہوئی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وہ بغیر باپ کے تھی, لہذا اب میں وہ حصہ پڑھ کر سنا رہا ہوں جس سے اس میں مطابقت آپ کے سامنے آ جائے گی کہ کتنے متوازی ہیں یہ دونوں چیزیں. اس قالت الملائکۃ تو یا مریم ان اللہ یبشرک بکلمۃ منہ, اسی طرح یاد کرو جب کہ کہا فرشتوں نے مریم سے اے مریم اللہ بشارت دیتا ہے تمہیں ایک اپنے کلمے کی, اپنے طرف سے کلمہ ہوگا, اسمہ مسیح عیسی ابن مریم, ان کا نام ہوگا مسیح عیسیٰ ابن مریم, وجیہاً فی الدنیا والآخرہ, دنیا اور آخرت دونوں میں باعزت ہوگا, وابن المقربین ہمارے مقربین بارگاہ میں سے ہوگا, بیکلم الناس فی البحر وکہلا, لو بچوں اور لوگوں سے بات کرے گا پنگھوڑے میں بھی, بالکل بچپن میں پیدا ہوتے ہی اور پھر بڑی عمر کو پہنچ کر بھی, وہ میرا صالحین اور نیکوکاروں میں ہوگا. قالت رب انا یکون لی ولد, وہی بات حضرت مریم نے کہی پروردگار میرے ہاں کیسے بیٹا ہو جائے گا, ولم یمسسنی بشر, مجھے کسی مرد نے آج تک چھوا ہی نہیں. قال کذلک اللہ یخلق ما یشاء, فرمایا ایسے ہی ہوگا اللہ کرتا ہے جو چاہتا ہے, اذا قضا امرا, جب وہ کسی شے کا فیصلہ کر لیتا ہے, فانما یقول له کن فیکون, تو اسے تو پھر صرف کہنا ہوتا ہے کن اور وہ بات ہو جاتی ہے. ویعلمہ الکتاب والحکمہ, اللہ اس کو یعنی حضرت مسیح علیہ السلام کو کتاب و حکمت کی تعلیم دے گا, یعنی تورات اور انجیل کی,
وَرَسُولًا إِلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ، اور اسے بھیجے گا رسول بنا کر بنی اسرائیل کی طرف. یہ ہے وہ بنیاد جس پر کہ پھر آخر میں جب بہت بحث و نزاع ہوئے اور مجادلہ ہوا، مباحثہ ہوا، ان لوگوں نے مان کر نہیں دیا، دل میں مان گئے لیکن اقرار نہیں کیا. تو پھر آخری جو ان کو چیلنج کیا گیا وہ یہ تھا کہ اب مباحثہ کرو. یہ مباحثہ یہ ہوتا ہے کہ جب ایک شے، فرض کیجئے میرے اور آپ کے مابین ایک نزاع ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ قائل تو دل میں ہو چکے ہیں کہ بات میری ٹھیک ہے، مان نہیں رہے، تو اب مباحثے کی پھر میں چیلنج دیتا ہوں کہ آؤ مباحثہ کریں، جمع ہو جائیں. فمن حاجک فیہ من بعد ما جاک من العلم، تو اے نبی جو آپ کے پاس یہ علم آ چکا ہے اس کے بعد بھی جو شخص آپ سے جھگڑے، فقل تعالوا، تو کہیے ان سے، چیلنج دیجئے ان کو، آؤ نہ دو ابنا نہ و ابنا کم، ہم لے آتے ہیں اپنے بیٹوں کو اور تم لے آؤ اپنے بیٹوں کو، وہ نسا نہ و نسا کم، تم اپنی خواتین کو لے آؤ ہم اپنی خواتین کو لے آتے ہیں، وہ انفسنا و انفسکم، اور تم خود بھی آ جاؤ ہم خود بھی آ جاتے ہیں، ثم نبتہل، پھر ہم گڑ گڑا کر اللہ سے دعا کریں گے، فنجعل لعنت اللہ علی الکاذبین، اے اللہ ہم دونوں میں سے جو جھوٹا ہے اس پر اپنی لعنت نازل فرما دے. یہ ہے مباحثہ. لیکن یہ کہ انہوں نے مباحثے کا چیلنج قبول نہیں کیا، گردن جھکا کر وہاں سے چلے گئے، بات مانی بھی نہیں لیکن مباحثے کے لیے میدان میں آئے بھی نہیں. ان ھذا لہو القصص الحق، یہ معاملہ اللہ فرما رہا ہے بالکل حق ہے، واقعات جو ہم بیان کر رہے ہیں یہ بالکل مطابق واقعہ ہے. وما من الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی اور معبود نہیں، وان اللہ لہو العزیز الحکیم، اور یقینا اللہ زبردست ہے حکمت والا، فان تولوا فان اللہ علیم بالمفسدین، پھر بھی اگر وہ روگردانی کرے تو اللہ اپنے ایسے مفسدوں کو خوب جانتا ہے. اس کے بعد جیسا کہ میں نے عرض کیا اس حصہ اول، اس کا جو تیسرا حصہ ہے، نصف اول کا تیسرا حصہ، اس میں جو ساتواں رکوع آ رہا ہے یہ ہے پورا کا پورا دعوت کا انداز. میں وہ چاہوں گا کہ پورا ترجمہ کروں. قل یا اہل الکتاب تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم، اے نبی کہہ دیجئے اہل کتاب، اب یہاں دونوں بریکٹڈ ہو گئے ہیں نصارہ اور یہود، اے کتاب والو آ جاؤ ایک ایسی بات پر ہم جمع ہو جائیں جو ہمارے اور تمہارے مابین مشترک ہے. اللہ نعبد الا اللہ، ہم اللہ کے سوا کسی کی بندگی نہ کریں، ولا نشرک بہ شیئا، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں، ولا یتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون اللہ، ہم ایک دوسرے کو اپنے میں سے ہی ارباب نہ بنا لیں اللہ کے سوا، وہ ان کا درجہ اتنا بڑھا دے انسانوں میں سے کسی کا کہ وہ بھی اللہ کے برابر ہو جائے. فَإِن تَوَلَّوْا، پھر اے مسلمانوں اگر یہ پیٹھ موڑ لیں، اس دعوت کو قبول نہ کریں، فَقُولُوا اشْهَدُوا بِأَنَّا مُسْلِمُونَ، تو تم کہہ دو کہ بھائی گواہ رہو ہم مسلمان ہیں، ہم تو ان باتوں کے ماننے والے ہیں. یا اہل الکتاب لما تحاجون فی ابراہیم، اب دیکھیے بڑا پیارا انداز، اہل کتاب تم ابراہیم کے بارے میں کیسے جھگڑ رہے ہو ہم سے. وما انزلت التوراۃ والانجیل الا من بعده، حالانکہ تورات اور انجیل تو اس کے بعد نازل ہوئی ہے. تمہارا سارا جو ہے تورات کی بنیاد پر یہ یہودیت کھڑی ہوئی ہے اور انجیل کی بنیاد کے اوپر عیسائیت قائم ہے، یہ دونوں تو تم بھی مانتے ہو کہ ابراہیم علیہ السلام کے بہت بعد نازل ہوئی. تورات نازل ہو رہی ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے کم سے کم 1500 برس بعد، اور انجیل جو آ رہی تقریباً 3000 برس بعد آ رہی ہے. تو غور طلب بات ہے، وما انزلت التوراۃ والانجیل الا من بعده فلا تعقلون، تو عقل سے کام نہیں لیتے. ہاں تم اولائے حاجت تم فیما لکم بھی علم، تم نے ابھی تک تو ہم سے جو بھی جھگڑا کیا، حجت بازی کی، بہرحال وہ ایسے معاملات تھے جن میں تمہارے پاس کوئی علم ہے. فلما تحاجون فیما لیس لکم بھی علم، تو ایسی باتوں کے بارے میں کیوں جھگڑ رہے ہو جس کے لیے کوئی دلیل ہی تمہارے پاس نہیں، کوئی علم ہی نہیں. واللہ یعلم وانتم لا تعلمون، اللہ جانتا ہے تم نہیں جانتے. ما کان ابراہیم یہودی ولا نصرانی، ابراہیم نہ یہودی تھے نہ نصرانی تھے، وہ نہ نصرانی تھے نہ یہودی تھے، ولیکن کان حنیفا مسلما، یکسو اللہ کے فرما بردار بندے تھے. وما کان من المشرکین، اور ہرگز مشرکوں میں سے نہیں تھے. ان اول الناس بے ابراہیم للذین اتبعوه، ابراہیم سے قریب ترین لوگ تو وہ ہیں جو ان کی پیروی کرتے ہیں. اب وہ کون ہے؟ وہاد النبی، وہ ہے یہ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، والذین آمنوا، اور جو ایمان لائے ہیں ان پر، واللہ ولی المؤمنین، اور یقیناً اللہ تعالی ان اہل ایمان کا ساتھی ہے، پشت پناہ ہے.
ودا طائفۃ من اہل کتاب لو یضلونکم، اے مسلمانوں یہ جو گروہ ہے اہل کتاب کے یہ تلے ہوئے ہیں کہ تمہیں گمراہ کر کے چھوڑیں گے. وما یضلون الا انفسهم وما یشعرون، لیکن یہ نہیں گمراہ کر سکیں گے مگر اپنے آپ کو، لیکن انہیں اس کا شعور نہیں ہے. راہ حق سے اور بھٹکتے چلے جا رہے ہیں، دور سے دور تک جا رہے ہیں. ان کی ضد اور ہٹ دھرمی جو ہے وہ انہیں اور محرومیت کی جو منزلیں ہیں ایک سے آگے دوسری جو ہے وہ طے کرا رہی ہے. یا اہل کتاب لما تکفرون بآیات اللہ، دیکھیے انداز جو ہے، دلیل اپیل دعوت کے اندر دونوں چیزیں ہوتی ہیں، دلیل بھی تھی اب اپیل بھی ہے. یا اہل کتاب لما تکفرون بآیات اللہ وانتم تشہدون، کیوں انکار کر رہے ہو اللہ کی آیات کا جبکہ تم خود گواہ ہو، تمہارا دل گواہی دے رہا ہے کہ یہ حق ہے. یعرفونہ کما یعرفونہ ابناہم، پھر بھی تم کفر کر رہے ہو. یا اہل کتاب لما تلبسون الحق بالباطل، اے اہل کتاب کیوں تم حق کے اوپر باطل کے پردے لگا رہے ہو اور اس کے اوپر جو ہے پردے ڈال رہے ہو. وَتَكْتُمُونَ الْحَقَّ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ، اور تم حق کو چھپا رہے ہو جانتے بوجھتے. آٹھویں رکوع میں ایک بڑی اہم سازش کا تذکرہ ہے. یہ جو فرمایا گیا کہ یہ تلے ہوئے ہیں مسلمانوں تمہیں گمراہ کر کے چھوڑیں گے، تو جب سیدھے ہاتھوں سیدھی انگلیوں گھی نکلتا نظر نہیں آیا تو انہوں نے ٹیڑھی انگلیاں کر کے ایک سازش کی. وہ سازش کیا تھی؟ وَقَالَ طَائِفَةٌ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ آمِنُوا بِالَّذِي أُنْزِلَ عَلَى الَّذِينَ آمَنُوا وَجْهَ النَّهَارِ وَاكْفُرُوا آخِرَهُ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. اہل کتاب کے کچھ لوگوں نے، اور یہاں اہل کتاب سے مراد واضح طور پر یہودی ہے، اس لیے کہ مدینے میں تو عیسائی تو تھے نہیں، ان کے گروہ نے یہ طے کیا کہ ایسا کرو کہ صبح کے وقت تو ایمان کا اعلان کر دو بھی ہم بھی ایمان لے آئے محمد پر صلی اللہ علیہ وسلم. وَاكْفُرُوا آخِرَهُ، اور شام کو کفر کا اعلان کر لو، بھائی دیکھ لیا ہم نے قریب جا کے کچھ نہیں رکھا، یہ دور کے ڈھول سہانے تھے. اب اس سازش کو پورا کرنے کے لیے وہ دن بھر رہے ہوں گے حضور کی محفل میں تاکہ لوگوں پر یہ اثر ڈال سکے کہ ہم تو بڑی نیک نیتی سے ایمان لائے تھے، بڑی اچھی توقعات ہمیں تھیں، ہم سمجھتے تھے کہ واقعی کچھ روحانیت ہمیں ملے گی، کوئی علم ملے گا، دیکھ لیا ہم نے، یہ سب دور کے ڈھول سہانے، کچھ نہیں ہے، شام کو مرتد ہو جاؤ. لعلہم یرجعون، شاید کہ یہ بھی لوٹے. یعنی ایک دغدغا بہت سے لوگوں کے دلوں میں پیدا ہو سکتا ہے، یہ بڑے لوگ تھے، عالم لوگ تھے، بڑے متقی تھے، امامے اور ان کے قبائیں اور آبائیں تھیں سب تھی، اور یہ آئے تھے بڑے خلوص کے ساتھ. اب یہ بھارت کچھ نہ کچھ تو دیکھا ہوگا نا انہوں نے، کوئی نہ کوئی تو غلط شے دیکھی ہوگی جس کی وجہ سے یہ واپس گئے ہیں. تو کچھ نہ کچھ لوگوں کے اندر جو ہے نفسیاتی طور پر وہ جو ساکھ تھی ایمان کی اور اسلام کی، اس کو نقصان پہنچانے کے لیے انہوں نے یہ سازش کی. یہ ہے کہ جو انہوں نے ہتھکنڈے استعمال کیے، لیکن اللہ تعالیٰ کا فضل ہے کہ ان کے تمام یہ ہتھکنڈے ناکام ہوئے. لیکن یہ کہ یہودیوں کی، یعنی یہ بات ماننی پڑتی ہے، سازشی ذہن جو ہے ان کا، اس کی جو صلاحیت ان کے اندر ہے، کانسپریسیز، اس کا تو اندازہ آپ کو کرنا ہو تو ولیم وائکر کی کتاب پونز ان دی گیم پڑھیے. یہ پوری زائنسٹ موومنٹ اور اس سے پہلے آرڈر آف دی ایلومیناٹی 1776 میں جو قائم ہوا تھا، یہ 225 میں جو انقلاب دنیا میں لے آئے ہیں اپنے سازشی پروگرام کے تحت، اس کا کچھ اندازہ شاید آپ کو ہو سکے. اسی رکوع میں پھر آگے ایک بڑی حقیقت کا اعتراف بھی ہے، اور یہ بات بڑی ضروری ہوتی ہے دعوت کے لیے کہ اگر آپ کے مخالف کے اندر بھی کوئی پہلو اچھا ہے تو اسے تسلیم کریں تاکہ وہ بھی سمجھے کہ یہ، یعنی یہ کوئی ہمارے دشمن اس معنی میں نہیں ہے ہٹ دھرم، بلکہ ہمارے اندر کوئی خیر ہے تو خیر کوئی تسلیم کر لیتے ہیں. فرمایا کہ ان میں سے کچھ لوگ ایسے بھی ہیں، وَمِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ مَنْ إِنْ تَأْمَنْهُ بِقِنْطَارٍ يُؤَدِّهِ إِلَيْكَ، کہ اگر ان کے پاس تم ڈھیروں سونا رکھوا دو امانت تو یہ واپس کر دیں گے، خیانت نہیں کریں گے. وَمِنْهُمْ مَنْ إِنْ تَأْمَنْهُ بِدِينَارٍ لَا يُؤَدِّهِ إِلَيْكَ إِلَّا مَا دُمْتَ عَلَيْهِ قَائِمًا، ان میں ایسے بھی ہیں کہ ایک دینار بھی ان کے پاس کہیں امانت رکھوا دیا تو وہ واپس نہیں کریں گے الا یہ کہ ان کے سر پر سوار ہو کر ان سے وصول کرو. یہ جو ان کا طرز عمل تھا، اب اس کی ایک بنیاد تھی مذہبی طور پر جو انہوں نے گھڑ لی تھی. یہ بنیاد تورات میں نہیں ہے، تالمود میں ہے، اور موجودہ یہودیت جو ہے یوں سمجھیے کہ اصل میں وہ تالمود ہے ان کی کتاب. تورات تو بس ایک مقدس صحیفہ ہے، ایک تاریخ ہے، اس سے زیادہ تورات کی اہمیت ان کے ہاں نہیں ہے. سارا عمل ان کا جو ہے، کیونکہ ان کی ساری فقہ جو ہے وہ تالمود میں ہے، سارے ان کے جو فیصلے وہ سب تالمود میں. تالمود میں یہ ہے کہ کوئی یہودی کسی غیر یہودی کو دھوکہ دے سکتا ہے، اس کا مال ہڑپ کر سکتا ہے، اس کو خیانت کر سکتا ہے، جو چاہے کرے، اس کے اوپر کوئی ملامت نہیں، یہودی کے ساتھ نہ کرے، غیر یہودی سے سود بھی لو، آپس میں سود کا لین دین نہیں ہوگا.
یہ ان کی تالبوت کی شریعت ہے جس پر کہ وہ عمل پیرا ہے. فرمایا ذالک بانہم قالوا لیس علینا فی الامیین سبیل, یہ اس لیے کہ انہوں نے یہ چیز گھڑ لی ہے کہ امیین یعنی جنٹائلز یا گویمز یعنی غیر یہودی, یہودیوں کے نزدیک پورے انسان تو صرف یہودی ہے, باقی جو انسان ہے غیر یہودی وہ انسان نظر آتے ہیں حقیقت میں انسان نہیں ہے, وہ تو حیوان ہے. اور جیسے گھوڑے کو تانگے میں جوڑنا آدمی کا حق ہے, ایسے ہی ان حیوانات نما انسانوں کو یا انسان نما حیوانات کو ایکسپلائٹ کرنا اور ان سے مفادات حاصل کرنا یہ ہمارا حق ہے, یہ ان کا فلسفہ ہے ڈکلیئرڈ. اور اس پر دی ادر اسرائیل کے نام سے ایک ڈاکومنٹری ویڈیو بھی بنا ہے, عیسائیوں نے بنایا ہے کہ جنہوں نے اس کتاب کے حوالے سے تالموز کے صفحات سامنے دکھائے ہیں, انڈر لائن کر کے ہائی لائٹ کر کے ساری باتیں دکھائی ہیں, دی ادر اسرائیل, کہ یہ ہے اصل اسرائیل. اس لیے کہ ایک تحریک چل رہی ہے امریکہ میں کہ جو وائٹ امریکن جو ملیشیاز ہیں, وائٹ کرسچن ملیشیاز, وہ یہود کے بہت مخالف ہیں اور وہ ان کی ساری حقیقت وہ کھود کھود کر لا رہے ہیں. وَيَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ كَذِبًا وَهُمْ يَعْلَمُونَ, اور یہ سب جو جھوٹ جان رہے ہیں اللہ پر جانتے بوجھتے ہوئے, اللہ نے تو کبھی ایسی بات نہیں کی کہ غیر یہودی کو جیسے چاہو تم ستا لو, جیسے چاہو دھوکہ دے دو, جیسے چاہو اسے لوٹ لو, جو چاہو کرو. پھر اسی رکو میں ایک اور حقیقت آئی ہے اور اس میں روح سخن اب ہے نصارہ کی طرف. جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا یہ حصہ جو ہے تیسرا حصہ ہے, نصف اول کا تیسرا حصہ 38 آیات پر مشتمل ہے, اس میں دونوں کی طرف, لیکن کوئی بات زیادہ جو ہے وہ یہود کی طرف ہے اور کسی بات کا زیادہ روح سخن جو ہے وہ نصارہ کی طرف ہے. ما کان لبشر ان یوتیہ اللہ الکتاب والحکم والنبوۃ ثم یقول للناس کونوا عبادا لی من دون اللہ, کسی بشر کے لیے یہ روا نہیں ہے, یہ ممکن نہیں ہے کہ اللہ تو اسے کتاب عطا فرمائے, حکمت عطا فرمائے, نبوت عطا فرمائے, پھر وہ لوگوں سے یہ کہے کہ میرے بندے بن جاؤ, اللہ کی بجائے میرے بندے بن جاؤ. یعنی یہ تم نے گھڑ لیا ہے, حضرت مسیح کو بھی الوہیت میں شامل کر لیا ہے, یہ تمہارا اپنا معاملہ ہے, مسیح کی طرف سے کوئی ایسی بات تم ثابت نہیں کر سکتے. اور یہ واقعہ ہے جو گوسپلز ہیں چاروں, سینٹ میتھیو کی ہو, سینٹ جان کی ہو, سینٹ لوک کی ہو, جتنی بھی میتھڈ چاروں گوسپلز کے کینونیکل, کہیں یہ نہیں الوہیت مسیح کا تذکرہ ان میں موجود نہیں ہے. یہ بعد میں سینٹ پال وغیرہ نے اور لوگوں نے جو ہے وہ بدعات ایجاد کی ہیں, ورنہ حضرت مسیح نے کبھی نہیں کہا میرا اور تمہارا آسمانی خدا, میرا اور تمہارا آسمانی باپ. انہوں نے یہ نہیں کہا میرا ہی باپ ہے وہ, نہیں, میرا اور تمہارا آسمانی باپ. جیسے باپ پروان چڑھاتا ہے پالتا ہے, ایسے ہی پروردگار کی جو پرورش کرنے کی صفت ہے اس کو باپ سے تعبیر کیا, میرا اور تمہارا آسمانی باپ. لیکن کہیں انہوں نے کہا تو مجھے پوجو. ولیکن قولوا ربانیین, وہ تو یہی کہے گا کہ اللہ کے بندے بنو, اللہ کو پوجو. بما کنتم تعلمون الکتاب و بما کنتم تدرسون, اس بطفیل اس کے کہ جو تمہیں کتاب کی تعلیم دی جا رہی ہے اور جو تم پڑھتے رہے ہو, تو ان کتابوں کا تو منشا یہ ہے کہ اللہ کی بندگی کرو. اب نویں رکوع میں ایک بہت اہم بات آ رہی ہے کہ تمام انبیاء سے عالم غیب میں اللہ تعالیٰ نے ایک میثاق لیا تھا. ایک تو میثاق ہے جو تمام انسانوں سے لیا گیا, وہ سورہ آراف میں اس کا تذکرہ آئے گا, وہ مکی سورت ہے. الستو ربکم قالوا بلا, جبکہ ابھی جسم انسانی وجود میں نہیں آیا تھا آدم کا بھی, صرف ارواح تھی, تمام کی تمام ارواح تھی. الارواح جلود مجلدہ, لشکروں کے لشکر تھے, آدم سے لے کر آخری انسان جو دنیا میں قیامت تک آئے گا سب کی ارواح موجود تھی. ان سے عہد لیا, الست بربکم قالوا بلا. اسی عالم غیب میں, عالم ارواح میں جو نبوت سے سرفراز کیے جانے والے تھے, ان سے خصوصی میثاق اور قول و قرار ہوا ہے. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ, اور یاد کرو جبکہ اللہ نے انبیاء سے بھی ایک میثاق لیا تھا. لما آتیتکم من کتاب و حکمت, دیکھو جب میں تمہیں دوں گا کتاب اور حکمت, ثم جاءکم رسول, اور پھر اس کے بعد آئیں گے کوئی اور رسول, مصدق لما معکم, جو تصدیق کرتے ہوئے آئیں گے اس کی جو تمہارے ساتھ ہے. لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّ, تم پر لازم ہے کہ ان پر ایمان لاؤ گے اور تم پر لازم ہے کہ ان کی مدد کرو گے. چنانچہ ہر نبی بعد والے کی پیشن گوئی دے کر گیا ہے. حضرت مسیح حضور کی پیشن گوئی دے کر گئے, فارقلیت آئے گا تو سب کچھ تمہیں بتائے گا, میں ابھی تم سے اور بھی بہت سی باتیں کرنا چاہتا تھا لیکن ابھی تم ان کا تحمل نہیں کر سکو گے, جب وہ فارقلیت آئے گا تو سب کچھ بتائے گا. موجود ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی کتاب ڈیوٹرانومی جو ہے, کتاب استثناء, اس کے 18 باب کی 18 آیت میں حضور کی پیشن گوئی موجود ہے. تو یہ جن کو ان کو سب دے کر گئے ہیں,
قال اقررتم، اللہ نے پوچھا تم اقرار کر رہے ہو اے نبیو، ہونے والے نبیو جو تم بعد میں نبوت سے سرفراز کیے جاؤ گے، واخذتم علی ذلک مصری، اور اس پر تم اپنا میری جو ہے میرا بار عہد قبول کرتے ہو. قالوا اقررنا، ان سب نے کہا تھا ہم نے اقرار کیا. قال فاشهدوا وانا معكم من الشاهدين، تو اللہ نے فرمایا اب گواہ رہنا اس بھی ساتھ کے اور میں بھی تمہارے ساتھ اب گواہ ہوں. فمن تولى بعد ذلك فاولئك هم الفاسقون، اور جو اس کے بعد منہ گردانی کرے گا تو وہ تو پھر سرکش ہوگا. اس کے بعد جو ہے اس میں وہ انداز جو سورہ بقرہ کے 16ویں رکوع میں آیا تھا، قولوا آمنا بالله وما انزل الينا وما انزل الى ابراهيم واسماعيل واسحاق ويعقوب والاسباط، آیت جو کی تو آ گئی. قل، اے نبی کہہ دیجئے، آمنا باللہ وما انزل علینا وما انزل علی ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و الاسباط وما اوتی موسیٰ و عیسیٰ و النبیون من ربهم لا نفرق بین احد منهم و نحن له مسلمون. یہ نواں رکوع تھا. دسویں رکوع میں سب سے پہلی آیت جو آ رہی ہے وہ چوتھے پارے کی پہلی آیت ہے، جس پر دو مرتبہ میں حوالہ دے چکا ہوں. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، دیکھو نیکی کے مقام تک ہرگز نہیں پہنچ سکو گے جب تک کہ اللہ کی راہ میں وہ چیزیں خرچ نہ کرو جو تمہیں محبوب ہیں. یہ معیار ہے. ظاہر بات ہے اللہ تعالیٰ اپنی محبت کا معیار تو خود ہی معین کرے گا، آپ نہیں معیار معین کر سکتے، یہ اللہ کا معاملہ ہے. لن تنالوا البر، یہ انتہائی سمجھیے کیٹیگوریکل ڈینائل ہے، یہاں پہ ہرگز نہیں پہنچ سکتے نیکی کے مقام کو. حتی تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به علیم، اور جو بھی کچھ تم خرچ کرو گے بھلائی کے لیے اللہ تعالیٰ اس کا علم رکھتا ہے. اس کے بعد پھر جیسے کہ پہلا جو حصہ تھا نصف اول ہم نے دیکھا سورہ بقرہ کا، حضرت ابراہیم کا تذکرہ اور خانہ کعبہ کا، یہاں بھی وہ موجود ہے. قل صدق اللہ فاتبعوا ملۃ ابراہیم حنیفا، اے نبی کہہ دیجئے اللہ نے سب سچ فرمایا، بس پیروی کرو ابراہیم کے طریقے کی جو یکسو تھا. وما کان من المشرکین، اور وہ ہرگز مشرکین میں سے نہیں تھا. ان اول بیت وضع للناس للذی بمکہ، پہلا گھر جو بنایا گیا ہے لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ کی عبادت گاہ، وہ ہے جو مکے میں ہے. یہ صرف حضرت ابراہیم کا تعمیر کردہ نہیں، یہ نوٹ کر لیجیے، یہ آدم کا تعمیر کردہ ہے. پھر یہ امتداد زمانہ سے گر گیا تھا، دیواریں اس کی گر گئی تھی سیلاب کی وجہ سے، پھر اس کی بنیادیں جو موجود تھیں ان بنیادوں پر تعمیر اٹھائی ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے. اذ یرفع ابراہیم القواعد من البیت و اسماعیل، اللہ تعالیٰ نے نشاندہی کی یہ جگہ ہے، اول بیت وضع للناس للذی ببکہ، پہلا گھر بنا ہے. ورنہ سوچیے حضرت نوح کے زمانے میں کوئی عبادت گاہ نہیں بنی ہوگی. اول بیت وضع للناس، تو وہ تو ہے مکہ، ظاہر بات ہے یہ حضرت آدم کی تعمیر تھی. مبارکاً و ہدى للعالمین، وہ بہت بابرکت ہے اور تمام جہان والوں کے لیے مبارک اور ہدایت کا ذریعہ ہے. فیہ آیات بینات مقام ابراہیم، ان میں بڑی روشن نشانیاں موجود ہیں، مقام ابراہیم ہے. ومن دخلہ کان آمنا، جو اس میں داخل ہو جاتا ہے اسے امن میسر آ جاتا ہے. وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، اللہ کا حق ہے لوگوں پر اہل ایمان پر کہ اس گھر کا حج کرے جو بھی اس کی استطاعت رکھتا ہو اس کے سفر کی. ومن کفر فإن اللہ غنی للعالمین، اور جو کفر کرے تو اللہ تعالیٰ تمام جہانوں سے بے نیاز ہے. صاحب استطاعت ہو کر حج نہ کرنا، اس پر کفر کا اطلاق ہو رہا ہے. اس لیے کہ یہ للہ علی الناس حج، اللہ کا حق ہے لوگوں پر کہ وہ اس کے گھر کا حج کریں. ہاں شرط ہے استطاعت، اگر استطاعت نہیں ہے تو حج فرض نہیں ہے، استطاعت ہے اور پھر نہیں کر رہے تو یہ گویا کہ ایک طرح کا کفر ہے. وَمَن كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ. اس کے بعد پھر آخری انداز جو آیا ہے اس پہلے حصے کا، حصہ اول ختم ہو رہا ہے، اللہ کا فضل ہے. نصف اول، قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ، یہ گویا کہ وہ دعوت کے آخری فنشنگ ٹچز ہے. لِمَ تَصُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ مَنْ آمَنَ تَبْغُونَهَا عِوَجًا، اے نبی ان سے کہیے اے اہل کتاب، اے یہود، اے نصارہ، تم کیوں لوگوں کو روک رہے ہو اللہ کے راستے سے؟ جو کوئی ایمان لے آتا ہے تم اس کے ڈرپا ہو جاتے ہو کہ اس کو ٹیڑھ کی طرف اور کسی غلط راستے کی طرف لے کر جاؤ. وانتم شہداء، جبکہ دل میں تم اچھی طرح جانتے ہو کہ سیدھا راستہ انہی کا ہے. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ، اور دیکھو اللہ غافل نہیں ہے اس سے جو تم کر رہے ہو، ایک دن تمہیں اس کی جواب دہی کرنی پڑے گی. یا ایھا الذین آمنوا ان تطیعوا فریقا من الذین اوتوا الکتاب یردوکم بعد ایمانکم کافرین. ساتھ ہی ایک نوٹ آف کوشن،
اہل ایمان کے لیے. اہل ایمان اگر تم نے اطاعت کی ان اہل کتاب جن کو کتاب دی گئی تھی ان کے کسی گروہ کی, تو وہ تو تمہیں تمہارے ایمان کے بعد پھر کفر میں لوٹا کر لے جائیں گے. لہذا بی الرٹ, چوکنے رہو کہ وہ کہیں تمہیں تمہارے اس راہ حق سے مذبذب کر کے, اس میں شکوک و شبہات پیدا کر کے, شر الوسواس الخناس وسوسے پیدا کر کے تمہیں اس راستے سے برگشتہ نہ کر لے. وکیف تکفرون وانتم تتلا علیکم آیات اللہ, اور تم کیسے کفر کی روش اختیار کرو گے جبکہ تمہیں تو اللہ کی آیات پڑھ کے سنائی جا رہی ہے. وہ فیکم رسول, اور تمہارے اندر ابھی اس کے رسول موجود ہے بنفس نفیس صلی اللہ علیہ وسلم. وَمَن يَعْتَصِم بِاللَّهِ فَقَدْ هُدِيَ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ, اور جو اللہ کے ساتھ چمٹ جائے, اللہ کے دامن سے وابستہ ہو جائے, جیسے بچے کو خطرہ محسوس ہو تو ماں سے آ کے چمٹ جاتا ہے, اسی طریقے سے اللہ کے ساتھ انسان اپنے آپ کو چمٹا لے. وَمَن يَعْتَصِم بِاللَّهِ فَقَدْ هُدِيَ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ, اس کی ہدایت ہو گئی سیدھے راستے کی طرف. اللهم ربنا اجعلنا منهم, بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم.